Luke chapter 2 verse 1 to 20. उन दिनों में ऐसा हुआ कि कैसर उगास्तिस के तरफ से ये हुक्म जारी हुआ कि सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली इसम नवीसी सूरिया के हाकिम कुरनीस के अहद में हुई और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने शहर को गए। पस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया जो यहूदिया में है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखवाए। जब वो वहाँ थे तो ऐसा हुआ कि उसके वज़ा हमल का वक्त आ पहुँचा और उसका पलोठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और उसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हम्द करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम तक चलें और ये बात जो हुई है जिसकी खुदावन ने हमको खबर दी है देखें। बस उन्होंने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और उस बच्चा को जो चरनी में पड़ा पाया, और उन्हें देखकर वो बात जो उस लड़के के हक में उनसे कही गई थी मशहूर की। और सब सुनने वालों ने उन बातों पर जो चरवाहों ने उनसे कही तहज्जुब किया, मगर मरियम इन सब बातों को अपने दिल में रखकर गौर करती रही, और चरवाहे जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब कुछ सुनकर और देखकर खुदा की तमजीद और हमद करते हुए लौट गए। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। आज कलाम मुक़द्दस में से थोड़ी देर के लिए जो बात मैं आप सबके साथ बांटना चाहता हूँ उसका उन्वान है, व्हाट विल यू सैक्रिफाइस ऑन दिस क्रिसमस, कि आप इस क्रिसमस के मौका पर क्या खुदावंद के लिए कुर्बान करेंगे या क्या खुदावंद को नजर करेंगे। पिछले हफ्ते में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि व्हाट क्रिसमस इज नॉट। किसी को मालूम है कि क्रिसमस क्या नहीं है? अच्छा ये बता दें क्रिसमस क्या है। क्रिसमस इज द सेलिब्रेशन ऑफ द बर्थ ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। ओके, याद रखें पिछले हफ्ते में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि क्रिसमस इज नॉट ऑल अबाउट 25th ऑफ दिसंबर। क्रिसमस का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ 25 दिसंबर के साथ ही नहीं है, ठीक है। और इट इज नॉट अबाउट सेंटा क्लॉज, और इसका ताल्लुक ना ही सिर्फ सेंटा क्लॉज से है, ठीक है। आज कोई भी सेंटा क्लॉज जो है वो आपकी चिमनी के थ्रू आपके घर में दाखिल नहीं होगा। किसी सेंटा क्लॉज का इंतजार ना करें आज, बल्कि यीशु का इंतजार करें जो आपके दिलों में आना चाहता है और वो आपके दिल के दरवाजे पर खड़ा हुआ दस्तक दे रहा है। एंड यू रिमेंबर दैट क्रिसमस इज नॉट ऑल अबाउट क्रिसमस ट्री। और क्रिसमस ट्री के बारे में भी मैंने आपको पिछले हफ्ते बताया था कि क्रिसमस ट्री जो है वो महज एक डेकोरेशन है और दैट्स इट। क्रिसमस के हवाले से एक डेकोरेशन है बस। हम क्रिसमस ट्री की पूजा नहीं करते, हम क्रिसमस ट्री के सामने झुकते नहीं हैं। सो इसलिए क्रिसमस ट्री इज नॉट ऑल अबाउट क्रिसमस। और फिर मैंने आपको पिछले हफ्ते बताया था कि क्रिसमस इज नॉट अबाउट क्रिसमस डिस्काउंट इन शॉपिंग मॉल्स, क्योंकि अक्सर हम लोग इंतजार करते हैं कि क्रिसमस की शॉपिंग जो है वो क्रिसमस का डिस्काउंट जो है वो शुरू होने वाला है, सेल शुरू होने वाली है, तो हम उसके इंतजार में रहते हैं। हमें क्रिसमस के जो डिस्काउंट सेल्स होती हैं उसका इंतजार नहीं करना, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह का इंतजार करना है जो हमारे रूह बदन और जान का बादशाह है। कैन यू से आमीन? और मैंने पिछले हफ्ते में भी आपको बताया था कि क्रिसमस इज नॉट अबाउट न्यू क्लोथ्स, कि सिर्फ नए कपड़े ही पहनेंगे या नए कपड़े ही खरीदेंगे तो ही हमारा क्रिसमस होगा।
حقیقی کرسمس یہ ہے کہ ہم اپنی روح کی پرانی قبا کو بدلیں, ہمارے جو روح کا جو پرانا لباس ہے اس کو بدلیں اور نئی قبا کو, نئے لباس کو پہن لیں, اور وہ جو راست بازی کا لباس جو خداوند یسوع مسیح نے ہمیں مفت میں دیا ہے, دیٹ از کرسمس. صرف نئے کپڑے پہن لینا صرف کرسمس نہیں ہے. اور پھر پچھلے ہفتے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ کرسمس از ناٹ آل اباؤٹ ایٹنگ اینڈ پارٹیز, کہ بہت دفعہ ہم کہتے ہیں کہ بس کرسمس سیزن شروع ہو گیا تو بس کھانا پینا, پارٹیز اور یہ سب کچھ جو ہے یہی صرف کرسمس ہے. یاد رکھیں کرسمس جو ہے, حقیقی کرسمس وہ ہے جس دن خداوند یسوع مسیح آپ کی زندگی میں آیا ہے. اور میں نے پچھلے ہفتے بتایا تھا کہ 30 سپٹمبر 1994 کو خداوند یسوع مسیح میری زندگی میں آیا, اور وہ دن میرے لیے کرسمس کا دن ہے. کیونکہ اگر خداوند یسوع مسیح آپ کی زندگی میں نہیں آتا اور آپ بغیر خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اپنے آقا, اپنے مالک اور اپنے منجی کے طور پر زندگی گزار رہے ہیں, تو دیر از نو کرسمس ایٹ آل. دھوکہ نہ کھائیں, فریب نہ کھائیں. اور پھر میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ کرسمس از ناٹ آل اباؤٹ ایکسچینجنگ گفٹس, کہ جی ہم نے کرسمس کا گفٹ ہمیں دے گئے, اب ہم نے ان کو واپس دینا ہی دینا ہے, تو اس کے لیے مارکیٹوں کو چھانتے رہیں اور گھومتے رہیں, پھرتے رہیں, لیکن خدا کے ساتھ 1 گھنٹہ بھی نہ گزارے دعا میں, 15 منٹ بھی خدا کے کلام کو نہ پڑھے. دیٹ از ناٹ اے کرسمس. یاد رکھے, اگر آپ کسی کو کوئی گفٹ نہیں بھی دیں گے, لیکن اگر آپ نے اپنا دل خداوند یسوع مسیح کو دے دیا ہے تو آپ کا بہترین کرسمس ہے. اور یہی وہ کرسمس ہے جو خداوند ہماری زندگیوں میں دیکھنا چاہتا ہے. اگر یہ سب کچھ کرسمس نہیں ہے تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر کرسمس ہے کیا؟ تو آج ہم اسی چیز کے بارے میں دیکھیں گے کہ واٹ از کرسمس ایکچولی. کیا کرسمس ہے جو خدا ہماری زندگیوں میں, ہمارے خاندانوں میں اور ہماری کلیسیاؤں میں, ہماری کمیونٹیز میں, ہمارے شہروں میں اور ہمارے ملک میں دیکھنا چاہتا ہے. کیونکہ یہ صرف اور صرف ڈیکوریشن کر لینا کافی نہیں ہے. اور پچھلے ہفتے میری کسی کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اتنا سارا پیسہ جو ہے وہ جو کرسمس ٹری کے اوپر اور پھر گھر کی ڈیکوریشنز کے اوپر خرچ کیا جاتا ہے, کیوں نہ اس پیسے سے کسی دوسرے کی مدد کر دی جائے. تو میں نے کہا دیٹ از اے گڈ تھاٹ, یہ ایک اچھی سوچ ہے, یہ ایک اچھا خیال ہے. لیکن میرے عزیزو, خدا چاہتا ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کرنا کبھی بھی نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے, آپ باقی سارے کام بھی کریں, ڈیکوریشن بھی کریں, یہ سارا کچھ بھی کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کسی ایسے شخص کا بھی خیال کریں جو کچھ افورڈ نہیں کر پاتا, تو آپ اس کے مددگار بنیں. جب آپ ایسا کریں گے تو پھر آپ بہت سے لوگوں کی دعاؤں کو حاصل کرنے والے لوگ بنیں گے. اوکے, واٹ از کرسمس؟ جی کسی کو معلوم ہے کیا ہے کرسمس؟ ابھی آپ نے بتایا درخشاندہ نے کہ جی خداوند یسوع مسیح کے جنم دن کو منانا جو ہے یہ کرسمس ہے. اور کیا ہے کرسمس؟ صرف یہی ہے بس, خوش پیدا ہونے کی خوشی ہے. پیدا تو ہو گیا, اب اور آگے یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں قبول کرنا. یاد رکھیں میرے عزیزو, کرسمس کا تعلق صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ایک رشتہ استوار کرنا ہے, ایک ریلیشن شپ بنانا ہے. کیونکہ اگر خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہمارا رشتہ نہیں بنتا ہے تو 1000 کرسمس آئیں گے اور چلے جائیں گے, آپ کی زندگی میں, آپ کے کردار میں, آپ کی سوچ میں, آپ کے کاموں میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اور ایسے کرسمس جو ہیں وہ کبھی بھی خداوند کو خوشی نہیں دے سکتے. ایسے کرسمس سے خدا کبھی بھی خوش نہیں ہوگا. خدا اس کرسمس پہ خوش ہوگا جب آپ اپنا دل, اپنا روح, بدن اور جان خدا کے تابع کر دیں گے اور خداوند یسوع مسیح کو اپنا آقا, اپنا مالک اور اپنا منجی قبول کر لیں گے. جب ایسا کریں گے تو وہ آپ کا حقیقی کرسمس ہوگا, اور یہ وہ کرسمس ہے جس کے انتظار میں خداوند ہے. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے سسٹر جب ورشپ لیڈ کر رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ خدا جو ہے وہ اس دن سے کرسمس کے انتظار میں تھا جب سے خدا نے آدم کو باغ عدن سے نکالا تھا. خدا کرسمس کے انتظار میں تھا, اور آج بھی اسی کرسمس کے وہ انتظار میں ہے کہ کب وہ آپ کے دل کا بادشاہ بنے, کب وہ آپ کے دل کی چرنی میں جنم لے, اور کب آپ اپنے روح, بدن اور جان سے اس کو اپنا آقا, اپنا مالک اور اپنا منجی قبول کر کے اپنے آپ کو اس کے تابع کر دے. جیسے چرواہوں نے آ کر اسے سجدے کیے, مجوسیوں نے آ کر اسے سجدے کیے اور اپنے نذرانے اس کو پیش کیے.
آج خداوند کو آپ کے سونے مور یا لبان کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آج اس کو آپ کے دل کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کا جب دل اس کے دل کے ساتھ جڑ جائے گا تو پھر ہی وہ حقیقی کرسمس ہوگا جس کی امید خداوند لگائے ہوئے ہے۔ کین یو سے آمین؟ یاد رکھیں کرسمس آل اباؤٹ از کہ اپنے آپ کو خالی کر دینا، جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ یاد رکھیں خداوند یسوع مسیح کامل خدا تھا، خدا ہوتے ہوئے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اگر وہ صرف زبان سے کہہ دیتا کہ ان سب کو معاف کر دو تو سب کو معافی ہو جاتی، لیکن خدا نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے ہم سے صرف لفظی محبت نہیں کی بلکہ عملی محبت کی ہے۔ تو خدا مجھ سے اور آپ سے بھی یہ چاہتا ہے کہ صرف ہم زبان کی حد تک نہ کہیں کہ میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، زبان کی حد تک نہ کہیں کہ میں آپ کی عزت کرتا ہوں، زبان کی حد تک یہ نہ کہیں کہ میں نے تو اپنے آپ کو خالی کر دیا ہے، لیکن یاد رکھیں میرے عزیزو، اپنے کردار سے، اپنی باتوں سے، اپنی گفتار سے اور اپنے ایکشن سے اس چیز کو ظاہر کریں کہ آپ نے اپنے آپ کو دنیا کے اعتبار سے مار دیا ہے، خالی کر دیا ہے اور آپ یسوع کی مانند بننا چاہتے ہیں۔ ایسا اس وقت ہوگا جب خداوند ہماری زندگی میں آئے گا، ورنہ نہیں۔ حقیقی کرسمس جو ہے وہ یہ ہے کہ خدا گنہگار انسانوں کو اپنے گلے سے لگانا چاہتا ہے، اور کرسمس کے موقع پر خداوند نے ایسا ہی کیا۔ وہ دنیا جو گناہ کی وجہ سے خدا سے دور ہو چکی تھی، وہ دنیا جس کی طرف خدا آنکھ اٹھا کر دیکھ بھی نہیں پا رہا تھا، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا کہ خدا کی آنکھیں اتنی پاک ہے کہ وہ گناہ کو دیکھ ہی نہیں پاتا، دیکھ ہی نہیں سکتا گناہ کو۔ جب بھی وہ دنیا کی طرف دیکھنا چاہتا تھا تو خود انسان کا بنی انسان کا گناہ اس کی آنکھوں کے سامنے آتا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنا منہ موڑ لیتا تھا۔ اس لیے کرسمس جو ہے وہ خدا کو بھیجنا پڑا، جو کہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ اور جب خداوند یسوع مسیح آیا اور اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی تو اس نے کہا کہ تمام ہوا، اور یوں خدا کا انسان کے ساتھ ملاپ ہو گیا۔ یہ ہے وہ حقیقی کرسمس کہ ہمارا خدا باپ کے ساتھ ملاپ ہو جائے، ہماری صلح ہو جائے، ہمارا ایکا ہو جائے، اور خدا جس نجات کو، جس کفارے کو بنی نوع انسان کو دینے کے لیے تیار تھا، صدیوں سے جس کا انتظار کر رہا تھا، اس کا وقت آ گیا۔ اور کرسمس کا موقع ہے کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح کے اس کفارے کو قبول کریں، اس معافی کو قبول کریں جو ہمارے لیے فری بخشش کے طور پر، ٹپ کے طور پر میسر ہے۔ اور بخشش کے بارے میں، ٹپ کے بارے میں آلریڈی میں بہت دفعہ کہہ چکا ہوں، اس لیے I don't think so I need to say anything more۔ کرسمس یہ ہے کہ کیسے خداوند یسوع مسیح نے انسان بن کر زمین پر زندگی گزاری تاکہ وہ ہمارے فیلنگ اور ایموشنز کو سمجھ سکے، تاکہ ہمارے پاس یہ بہانہ نہ ہو، ہم یہ نہ کہہ سکے کہ خدا کو کیا پتا کہ انسانوں پر کیا گزرتی ہے، خدا کو کیا پتا کہ ہمارے فیلنگ اور احساسات کیا ہوتے ہیں، ہم کس کرب سے گزر رہے ہیں۔ تو میرے عزیزو، خدا نے یسوع مسیح میں آ کر ہمارے ان احساسات کو سمجھا ہے، ان جذبات کو سمجھا ہے، ان ایموشنز کو سمجھا ہے، اس کرب میں سے وہ گزرا ہے، اس درد میں سے وہ گزرا ہے، اور اس تکلیف میں سے گزرا ہے جس میں سے ہم سب گزر رہے ہیں۔ تو اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خدا ہمارے حالات کو نہیں سمجھ سکتا، خدا کو کیا پتا، وہ تو خدا ہے، ہم انسان ہیں۔ اس نے انسان بن کر ہمارے احساسات اور ہمارے جذبات اور ہمارے فیلنگز کا خود تجربہ کیا ہے، تاکہ وہ ہماری جگہ پر کھڑا ہو سکے، تاکہ وہ کہہ سکے ہمیں کہ یس آئی نو وٹ یو آر گوئنگ تھرو۔ ہاں میں تیری مشکل کو سمجھ سکتا ہوں، ہاں میں تیری مصیبت کو سمجھ سکتا ہوں، ہاں تیرے دکھ کو سمجھ سکتا ہوں، ہاں میں جان سکتا ہوں کہ اب تیرے دل پر کیا گزر رہی ہے۔ خدا نے ان سب چیزوں کا تجربہ جو ہے وہ کیا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خدا جو ہے وہ ہمارے بارے میں کچھ جانتا نہیں ہے۔ خدا کو سب کچھ معلوم ہے، وہ سب جانتا ہے، وہ ہمارے کرب کو جانتا ہے، ہماری آزمائش کو جانتا ہے، ہمارے دکھوں کو جانتا ہے، ہماری بیماریوں کو جانتا ہے، ہماری کمی اور کمزوری کو جانتا ہے، اور وہ سب کچھ جانتا ہے جو آج ہم اپنی زندگیوں میں تجربہ کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں، خدا کبھی بھی آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا۔ کرسمس خدا نے ازلی اور ابدی منصوبے کی تکمیل کے لیے پیدا کیا۔ کرسمس جو ہے
وہ خدا کے منصوبے کا آغاز ہے کہ خدا پھر سے انسان کے ساتھ ملاپ کر لے گا. پھر سے خدا اور انسان کے درمیان میں جو دیوار تھی وہ گر جائے گی اور خدا اور انسان کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملاپ ہو جائے گا اور وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ پھر سے بات چیت کر سکیں گے. دوریاں مٹ جائیں گی اور انسان پھر ہمیشہ گناہوں کی دلدل میں نہیں رہے گا بلکہ اس دلدل سے نکل کر خدا کے سینے کے ساتھ جا لگے گا. کین یو سے آمین؟ یاد رکھیں کرسمس یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے بنی نوع انسان کے کفارے اور نجات کے کام کا جو انتظام خدا نے کیا تھا اس کی تکمیل ہے کرسمس. اگر خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں پیدا نہ ہوتا تو وہ کبھی بھی صلیب پر مصلوب بھی نہ ہوتا. اس کا پیدا ہونا آغاز اور اس کا صلیب پر مرنا اور مر کر دفن ہونا اور جی اٹھنا جو ہے وہ اس کا منصوبے کا انجام ہے جو خدا نے بنی نوع انسان کے لیے بنایا. کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے. بغیر خون بہائے بالکل بھی معافی نہیں ہے. تو میرے عزیزو کرسمس جو ہے وہ خدا کے ساتھ ملاپ کا دوسرا نام ہے. کرسمس یہ ہے کہ خدا کا بیٹا خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے مرے گا, دفن ہوگا اور عالم ارواح میں اترے گا اور جو کچھ ابلیس اور جو لوگ ابلیس کی قید میں ہیں وہ انہیں وہاں سے بھی ابدی اور ازلی رہائی دے گا. خدا کا منصوبہ جو ہے وہ صرف ہماری بدنی شفا تک نہیں بلکہ ہماری روحوں کی شفا کا بھی ساتھ ہے, ہماری روحوں کی نجات کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے. اور خدا چاہتا ہے کہ یہ کرسمس جو ہے وہ صرف اور صرف ہمارے بدن پر ہی افیکٹ نہ کرے کہ ہمارے کپڑے بدل جائیں, ہمارے جوتے نہیں ہو جائیں, ہمارا ہیئر سٹائل نیا ہو جائے. نہیں, صرف اس کا اثر ہمارے بدن پر نہیں بلکہ ہماری روح کے اوپر بھی ہو کہ ہماری روح کی قبا بدل جائے, ہماری روح بدل جائے, ہماری روح کا جو گناہوں کا جو کوڑ لگا ہوا ہے اس سے وہ شفا یاب ہو جائے. اور یہ اسی وقت ہوگا میرے عزیزو جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنے حقیقی آقا, مالک اور منجی کے طور پر قبول کریں گے. کین یو سے آمین؟ کرسمس یہ ہے کہ گناہ کا زور ٹوٹ گیا ہے اور ابلیس کا زور ٹوٹ گیا ہے. ابلیس اور اس کے فرشتوں کا آخری وقت آ گیا ہے اور اب اس کا ہمارے روح, بدن اور جان کے اوپر کوئی اختیار نہیں رہا بلکہ اب ہمارا روح, بدن اور جان مسیح کا ہو گیا ہے. پہلے ابلیس ہم پر موت کے ذریعے سے حکومت کرتا تھا لیکن اب مسیح نے اس موت کے دنگ کو توڑ کر ہمارے لیے فتح کا شادیانہ بجایا ہے اور ابدی زندگی کا تاج اس نے ہمیں مہیا کیا ہے اور وہ تاج جو ہے وہ ہمارے لیے ہے اور وہ خدا نے ہمیں دیا ہے. ابھی ہم لوگ یعقوب کے خط کے بارے میں سیکھ رہے تھے پچھلے مہینے میں, اگلے مہینے سے اس کو میں کنٹینیو رکھوں گا. لیکن اس میں ہم 5 طرح کے جو تاج ہیں ان کے بارے میں دیکھیں گے اور ان تاجوں کے بارے میں یہ ہے نہیں کہ خدا ہمیں دے گا نہیں بلکہ آلریڈی اس میں سے کچھ تاج جو ہیں, کراؤن جو ہیں وہ خدا نے ہمیں دیے ہوئے ہیں اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس تاج کی حفاظت کریں تاکہ وہ ہم سے چھن نہ جائے. اوکے, یاد رکھیں حقیقی کرسمس یہ ہے کہ خدا نے باغ عدن میں ٹوٹے ہوئے رشتے کو بحال کر دیا ہے اور وہ تمام برکتیں اور نعمتیں جو ابلیس نے ہم سے چوری کر لی تھی وہ سب ہماری زندگیوں میں اب بحال ہو چکی ہیں. کیونکہ کرسمس کا تعلق جو ہے وہ بحالی کے ساتھ ہے, ریسٹوریشن کے ساتھ ہے. کیونکہ اگر یہ کرسمس ہماری زندگیوں میں ریسٹوریشن کو نہیں لے کر آتا, بحالی کو لے کر نہیں آتا تو یاد رکھیں میرے عزیزو یہ کرسمس ادھورا ہے, یہ کرسمس بے معنی ہے. یہ کرسمس وہ کام نہیں کر رہا جس کام کو پیدا کرنے کے لیے خدا نے کرسمس کو اس دنیا میں بھیجا. تو میرے عزیزو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس ہمیشہ کی زندگی کے پھل میں سے لے کر کھائیں جس میں سے آدم اور حوا نہ کھا سکے تو یہ اسی وقت ہوگا میرے عزیزو جب آپ یسوع مسیح کو اپنے آقا, اپنے مالک اور اپنے منجی کے طور پر قبول کریں گے. جب آپ قبول کریں گے تو ہی آپ کا حقیقی کرسمس ہوگا, ورنہ نہیں. ورنہ محض یہ ایک ایسا فیسٹیول ہوگا جو بہت سے آئے اور چلے گئے, یا ایسا کرسمس ہوگا جو آلریڈی پہلے بہت سے آئے اور چلے گئے بغیر ہماری زندگیوں میں اثر کیے. تو میرے عزیزو خدا ایسے کرسمس کو نہیں چاہتا جو بغیر ہماری زندگیوں میں اثر کیے گزر جائے. حقیقی کرسمس یہ ہے کہ اب ہم خدا کے دشمن نہیں رہے ہیں بلکہ خدا کے حقیقی بیٹے اور بیٹیاں بن گئے ہیں اور سدا اس کی بادشاہی میں رہیں گے اور اسے قدوس قدوس اور قدوس کہہ کر پکاریں گے. یہ ہے کرسمس کہ ہمارا
खुदा के साथ एक रिश्ता बन गया है, और वो रिश्ता सिर्फ दुनियादारी का ही नहीं है, बल्कि वो अज़ली रिश्ता है जो इस दुनिया में भी रहेगा और आने वाली दुनिया में भी रहेगा। हमारा जो ब्लड रिलेशनशिप है एक दूसरे के साथ, जो बहन भाइयों का जो रिश्ता है, वो सिर्फ और सिर्फ इस दुनिया तक ही महदूद है। जो मियां बीवी का रिश्ता है, जो बाप बेटी का जो रिश्ता है, या मां बेटी का या मां बेटे का जो रिश्ता है, वो सिर्फ और सिर्फ दुनिया तक ही है। जब हम अगले जहान में जाएंगे तो फिर हम ये नहीं कहेंगे ऐ मेरी बीवी है, ऐ मेरा शोहर है, ऐ मेरा बाप है, ऐ मेरा मां। हम एक दूसरे को पहचानेंगे जरूर, लेकिन इस रिश्ते से ज्यादा मुकद्दस रिश्ता जो होगा वो ये होगा कि हम जिंदा खुदा के बेटे और बेटियां, और हम सब वहां पर फरिश्तों की मानिंद होंगे। कैन यू से आमीन? याद रखें, हकीकी क्रिसमस ये है कि अब हम खुदा के दुश्मन नहीं रहे, बल्कि उसके हकीकी बेटे और हकीकी बेटियां बन गए हैं, और उसकी बादशाही में रहेंगे, और उसके साथ हम जिंदगी बसर करेंगे। किसी को मालूम है कब तक? एटर्निटी तक, यानी ना खत्म होने वाले दौर तक। तो मेरे अजीजों, वो जो ना खत्म होने वाला दौर है वो इस दौर से ज्यादा कीमती है। इस यहां का दौर कितना है? 70 नहीं तो 80 वरे, हाँ, ज्यादा से ज्यादा 100 साल के हो जाएंगे, 110 साल के, 105 साल के, 120 साल के, 150 साल के हो जाएंगे, लेकिन आखिर को फना ही है। इस बदन का मरना जरूर है, इसका फना होना जरूर है, लेकिन वो जो आने वाली जिंदगी है वो फना का शिकार नहीं होगी, वो खत्म नहीं होगी। तो इसलिए मेरे अजीजों, इस जिंदगी की निस्बत उस जिंदगी की ज्यादा फिक्र करें, ये ज्यादा जरूरी है। और हकीकी क्रिसमस इज ऑल अबाउट क्राइस्ट, कि उसके बगैर हम अधूरे और नामुकम्मल हैं, उसके बगैर हमारी खुशियां अधूरी हैं, उसके बगैर हमारे काम नामुकम्मल हैं, उसके बगैर हम कुछ भी नहीं हैं, उसके बगैर हमारी निजात नामुकम्मल है। वही हमारी जिंदगी का दरवाजा है, और वही रास्ता है जिसके जरिए से हम खुदा बाप के पास रसाई कर सकते हैं, और वही हमारा मल्लाप है जिसके जरिए से हम बाप के साथ सुलह कर सकते हैं। तो इसलिए मेरे अजीजों, हकीकी क्रिसमस ये है कि हम खुदावन के साथ व्यवस्था रहे, खुदावन के साथ मिले रहे, और उसके साथ साथ अपनी जिंदगी बसर करें, क्योंकि ये क्रिसमस जो है वो तब्दीली वाला क्रिसमस होगा। वरना बहुत सारे क्रिसमस आए और चले गए, और ये क्रिसमस भी आएगा और चला जाएगा बगैर हमारी जिंदगियों में असर किए। तो इसलिए मेरे अजीजों, खुदावन चाहता है कि हम इस क्रिसमस के बारे में सोचें, इस क्रिसमस के मौका पर जरा अपनी जिंदगियों के बारे में सोचें कि व्हाट आर वी गोइंग टू सैक्रिफाइस फॉर दिस क्रिसमस, कि क्या वो काम है, क्या वो तौर तरीके हैं, क्या वो चीजें हैं जिनको हम इस क्रिसमस के मौका पर सैक्रिफाइस कर सकते हैं, कुर्बान कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं खुदावन के लिए। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जब फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास आया तो उसने कहा कि तेरे बेटा होगा, वो अजीम होगा और कादर मुतलिक खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। फरिश्ता ने उससे कहा कि रूहुल कुछ तुझ पर नाजिल होगा और पाक रूह तुझ पर साया डालेगा, और इस सबब से वो मालूद मुकद्दस खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। और मरियम ने कहा कि मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। उसने कहा कि देख, मैं खुदावन की बंदी हूं, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। जरा थोड़ी देर के लिए मुकद्दसा मरियम की जिंदगी को देखें। वो एक नौजवान लड़की थी, नौजवान होने के साथ साथ उसके अपने ख्वाब होंगे। अपना हर औरत, जो हर लड़की जो है वो शादी के ख्वाब देखती है कि नहीं? खास तौर पे जो उसका दुल्हन का लिबास होता है उसके बारे में। और मुझे याद है कि जब मेरी बेटियां बिल्कुल छोटी छोटी थी तो वो दुल्हन वाले कपड़े बना के, तो दुपट्टा लेके तो एक दूसरे को दुल्हन बनाते थे। हर शख्स के अंदर ये ख्वाहिश है, हर लड़की के अंदर ये ख्वाहिश है कि वो दुल्हन बने। और इस लड़की की, मुकद्दसा मरियम की भी ख्वाहिश होगी, बट शी वॉज विलिंग टू सैक्रिफाइस हर ओन ड्रीम्स एंड डिजायर्स। वो अपनी ख्वाहिशात को
मारने के लिए तैयार हो गई। उसको मालूम था कि मैं एक यहूदी लड़की हूं और यहूदी लड़की का बगैर शादी के हामला होना गुनाह है और इसकी सजा संसार किया जाना है, और वो अपनी जान देने तक के लिए तुरंत तैयार हो गई। उसने कहा कि कोई बात नहीं, मैं खुदावंद की बंदी हूं और मेरे लिए तेरे कलाम के मुताबिक हो, जैसा तू कह रहा है वैसा ही हो। अगर मुझे मरना पड़ा तो मैं मरूंगी, अगर मुझे शादी ना भी करनी पड़ी, सारी उम्र ऐसे रहना पड़ा तो मैं रहूंगी। मैं सैक्रिफाइस करूंगी अपने फीलिंग और अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को, अपनी ख्वाहिशात को और अपने इरादों को खुदावंद की खातिर। तो मेरे अजीजों, आज हमारा क्या हाल है? क्या हम खुदावंद की खातिर अपने फीलिंग और अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को, अपने एहसासात को, अपनी ख्वाहिशात को खुदावंद के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हैं या नहीं? क्या इस क्रिसमस के मौका पर हम भी खुदावंद की खातिर कुछ छोड़ने के लिए तैयार हैं या नहीं? अगर ऐसा होगा तो याद रखें, फिर हमारा हकीकी क्रिसमस होगा। मुकद्दसा मरियम जो है वो अपनी जान तक देने के लिए तैयार हो गई। उसने कहा कि कोई बात नहीं, अगर मुझे संसार भी होना पड़ा, मरना भी पड़ा, तो मैं मरने के लिए तैयार हूं। उसने कहा कि मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। और फिर इसके साथ साथ बगैर शादी के हामला होना जो है वो एक बड़ी शर्मिंदगी की बात थी। उसने इस शर्मिंदगी की परवाह नहीं की। उसने कहा कोई बात नहीं, अगर मुझे शर्मिंदगी में जिंदगी बसर करना पड़ी तो मैं करूंगी, खुदा के कलाम की खातिर, खुदा के मुंह की बातों की खातिर। क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि खुदा का कलाम मट्टी में मिले, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि खुदा का कलाम पूरा ना हो। तो मेरे अजीजों, आज हमारी जिंदगियों का क्या रद्द अमल है? क्या हम भी इस मुकद्दसा मरियम की तरह कुछ सैक्रिफाइस करने के लिए तैयार हैं या नहीं? कुछ छोड़ने के लिए तैयार हैं या नहीं? तो मेरे अजीजों, मुकद्दसा मरियम जो है वो अपना सब कुछ त्याग देने के लिए, सब कुछ तर्क कर देने के लिए तैयार हो गई। तो मेरे अजीजों, आइए आज जरा हम इस क्रिसमस के मौका पर सोचें कि हम इस क्रिसमस के मौका पर क्या खुदावंद की खातिर छोड़ सकते हैं। क्या अपनी खुदी को, अपने गरूर को, अपने घमंड को, अपने तकब्बर को, अपनी अना को, अपने गुनाहों को, अपने घिनौने कामों को, अपनी बेहयाई के कामों को, क्या हम खुदावंद की खातिर छोड़ सकते हैं या नहीं? मैं ये नहीं कह रहा कि आप अभी इसी वक्त कामिल बन जाएं। नोबडी कैन बिकम परफेक्ट, लेकिन हम कामलियत की तरफ बढ़ सकते हैं, हम परफेक्शन की तरफ जा सकते हैं। तो आज हम जरूर खुदावंद से कह सकते हैं कि खुदावंद तू मेरी बेइत्तेकादी का इलाज कर, खुदावंद तू मेरी मदद कर, ताकि मैं अपनी जिंदगी को बदल सकूं, ताकि मैं अपने रवैयों को बदल सकूं, ताकि मैं अपने तौर तरीकों को बदल सकूं, ताकि मैं अपने किरदार को और अपने चाल चलन को बदल सकूं। क्योंकि जब ऐसा होगा तो फिर मेरे अजीजों एक हकीकी तब्दीली आएगी, और वो हकीकी तब्दीली जो है वो हमारी जिंदगियों में काम भी करेगी। कैन यू से आमीन? आप बैतलहम के बारे में जानते हैं कि यूसुफ जो है अपनी बीवी मुकद्दसा मरियम को, जो उसकी मंगेतर थी हकीकत में, उसको लेकर बैतलहम में गया ताकि वो अपना नाम वहां पर लिखवाए। और जब वो चाहते थे कि ये सारा काम पोशीदगी में हो जाए, हेलो, आर यू विद मी और नॉट? यूसुफ और मरियम नहीं चाहते थे कि सारे लोगों को पता चले कि ये जो हमारा बच्चा है ये कौन है। वो उसको छुपा के रखना चाहते थे ताकि उसके बारे में कोई पता ना चले, कब हुआ, क्या हुआ, कहां हुआ, कैसे हुआ। लेकिन जैसे ही वो बैतलहम में पहुंचे तो हर तरफ उसकी खबर फैल गई। वो छुपाना चाहते थे, लेकिन फरिश्तों के वसीले से खुदा ने अपनी खुशी का इजहार किया। और जब खुशी होती है तो आपको पता, फिर कोई आराम से नहीं बैठते। हेलो, फिर आराम से बैठ जाते नहीं, फिर हमारा दिल करता है हम अपनी खुशी हर बंदे के साथ शेयर करें। और यही खुशी, यही जोश, यही वलवला, यही एक्साइटमेंट हम खुदा के दिल में भी देखते हैं कि ही वाज सो एक्साइटेड कि उसने अपनी खुशी फरिश्तों के साथ शेयर की। फरिश्तों ने जाकर चरवाहों को बताया, सितारों को बताया, और सितारों के निशान जाहिर होने शुरू हुए। चरवाहों को जाकर हर शख्स को बताना शुरू कर दिया कि आज एक मुनज्जी पैदा हुआ है। हर तरफ उसकी धूम मच गई। लेकिन इस शहर को इस खुशी की कीमत चुकानी पड़ी। किसी को मालूम है बैतलहम को क्या कीमत चुकानी पड़ी? कलाम मुकद्दस में लिखा है कि 2 साल तक के सब जो मेल बच्चे थे उनको कत्ल करवा दिया गया, क्योंकि उसकी धूम ये मची थी कि एक बादशाह पैदा हुआ है। और वो जो बादशाह पैदा हुआ है वो कहां है? और आज हमने गीतों में भी यही बात कही कि वो जो बादशाह पैदा हुआ है वो कहां है। तो मेरे अजीजों,
بیت لحم نے ایک بہت بڑی قیمت چکائی. کیا خیال ہے کتنے بچے؟ 10 بچے مر گئے ہوں گے؟ کتنے؟ 100 بچے مر گئے ہوں گے؟ ہزاروں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں وہاں پر بچے ہوں گے. لاکھوں تو آئی ڈونٹ تھنک سو، کیونکہ بیت لحم جو ہے وہ ایک چھوٹا سا ٹاؤن تھا. اور صرف بیت لحم کے ہی نہیں بلکہ تمام اس یہودیہ کے، گلیل کے، اس علاقے کے یہودیہ کے جتنے بھی بچے تھے 2 سال کے، ان سب کو قتل کروا دیا گیا. بیت لحم نے ایک بڑی قربانی دی خداوند یسوع مسیح کی خاطر. تو میرے عزیزو، آج اس کرسمس کے موقع پر ہم خداوند کے لیے کیا قربان کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم خداوند کی خاطر یہ کہہ سکتے ہیں کہ خداوند اس سال کو گزرے ہوئے تمام سالوں سے مختلف کر، خداوند اس سال میں تو مجھے فضل دے کہ میں وہ سب کچھ کر سکوں جو تیرے جلال کے لیے میں پچھلے سال نہیں کر سکا. تو میرے عزیزو، جب ایسا ہوگا، ہم سیکریفائس کرنے کے لیے اپنے آپ کو خداوند کے سامنے رکھیں گے، تو پھر یاد رکھیں خدا ہمیں سر بلند کرے گا، خدا ہمیں برکت دے گا، خدا ہمیں ترقی دے گا، اور خدا ہمیں اپنے جلال اور اپنی قدرت کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال بھی کرے گا. اور پھر چرواہوں کے بارے میں آپ جانتے ہیں، چرواہوں جو ہے وہ بھی جب انہیں خوشخبری کا پیغام سنایا گیا تو دے ور ریڈی ٹو سیکریفائز ایوری تھنگ. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ اپنی بھیڑ بکریاں سب کچھ چھوڑ کر چلے گئے کہ آؤ اس بادشاہ کو دیکھیں جس کی خبر ہمیں فرشتوں کے وسیلے سے دی گئی ہے. چرواہے جو ہیں انہوں نے یہ پرواہ نہیں کی کہ ان کی بھیڑیں بکریاں جو ہے وہ پیچھے سے چوری ہو جائیں گی، کوئی ان کو لے جائے گا. انہوں نے یہ نہیں سوچا، یا انہوں نے یہ نہیں کہا چلو خیر ہے کوئی بات نہیں، ابھی تو رات ہے، اگلے دن کسی کو بھیڑ بکریاں کسی کے حوالے کر کے، کسی کی ذمہ داری لگا کے تو پھر صبح کے وقت جائیں گے. نہیں، بلکہ کلام مقدس میں لکھا کہ وہ اسی وقت اسی دم اٹھے اور انہوں نے کہا کہ آؤ جا کر دیکھیں اور اس چیز کو دیکھیں جس کی خبر ہمیں فرشتوں کے وسیلے سے دی گئی ہے. تو میرے عزیزو، کیا آج آپ اپنا دل بھی خداوند کو دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ اس جگہ پر ہیں کہ آپ کہہ سکیں ہاں خداوند میں آج ابھی اور اسی وقت تجھے اپنے آقا، اپنے مالک اور اپنے منجی کے طور پر قبول کرتا ہوں؟ لیکن بہت دفعہ میرے عزیزو، خدا ہمیں بار بار موقع دیتا ہے، لیکن ہم بار بار کہتے ہیں کہ نہیں خداوند اس سال نہیں، اگلے سال نہیں، خداوند آج نہیں، اگلے دن، کل، آج نہیں، اس مہینے نہیں، اگلے مہینے. تو میرے عزیزو، آج خدا میرے اور آپ کے دل کے دروازے پر کھڑا ہوا دستک دے رہا ہے تاکہ ہم اس کے لیے اپنے دل کا دروازہ کھولیں اور وہ ہماری زندگیوں میں آئے اور ہمیں ایک ایسا انسان بنائے جیسا وہ بنانا چاہتا ہے، تاکہ یہ کرسمس جو ہے وہ ایک حقیقی کرسمس ہو. یہ کرسمس ہماری زندگیوں میں ایک تبدیلی لے کے آنے والا کرسمس ہو، اور یہ کرسمس جو ہے وہ گزرے ہوئے ان تمام کرسمس سے الگ ہو جو ہماری زندگیوں میں آئے اور جن کو ہم نے سیلیبریٹ بھی کیا. تو میرے عزیزو، اگر آج ہی آپ کے دل کی خواہش ہے، آج اس کرسمس پہ آپ کچھ سیکریفائس کرنے کے لیے تیار ہیں، آج اس کرسمس کے موقع پر آپ ان چرواہوں کی طرف کہہ سکتے ہیں کہ ہاں خداوند میں آج ابھی اور اسی وقت تجھے اپنے دل کا بادشاہ بناتا ہوں، تجھے اپنا آقا، اپنا مالک اور اپنا منجی قبول کرتا ہوں، اور آج سے میں یہ زندگی تیرے جلال کے لیے اور تیری بادشاہی کی وسعت کے لیے بسر کروں گا. تو پھر میں آپ کو موقع دینا چاہتا ہوں، آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں. اور اگر یہ آپ کے دل کی خواہش ہے اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یسوع مسیح کو اپنے آقا، اپنے مالک اور اپنے منجی کے طور پر قبول کریں اور آئندہ سے آپ ہمیشہ اپنی زندگی خدا کے جلال کے لیے اور اس کی بادشاہی کی وسعت کے لیے اپنی بسر کرنا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو موقع دینا چاہتا ہوں. اب جب سب آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں، سروں کو جھکائے ہوئے ہیں، تو آپ اپنا دہنا ہاتھ بلند کر سکتے ہیں تاکہ میں آپ کے لیے دعا کر سکوں. آئیے خداوند کی طرف ایک اور قدم بڑھیں. خداوند نے کہا ہے کہ اگر ہم خداوند کے پاس آئیں گے تو خداوند بھی ہماری طرف آئے گا. تو آپ جتنے عزیزوں نے اپنے ہاتھ کھڑے کیے ہیں، آپ اپنے قدموں پر کھڑے ہو سکتے ہیں تاکہ میں آپ کے لیے دعا کر سکوں.